اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آپ کے لیے لایا ہوں جنرل نالج کی ویڈیو. اور پیارے بہن بھائیوں، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر دیں اور ساتھ گھنٹی کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو مل جائے. سب سے بڑا جنازہ کس کا تھا؟ جواب، مصر کے جمال عبد الناصر کا. دسمبر 2017 میں دنیا کی آبادی کتنی تھی؟ جواب، 706 کروڑ، یعنی 7 ارب 6 کروڑ. سوال، سورج پر سب سے زیادہ کون سی گیس پائی جاتی ہے؟ جواب، ہائیڈروجن گیس. سوال، انسانی آنکھ کا وزن کتنا ہوتا ہے؟ جواب، 7.5 گرام. سوال، 2018 میں چین کی آبادی کتنی تھی؟ جواب، 1 ارب 47 کروڑ. سوال، انسانی دماغ کا وزن کتنا ہے؟ جواب، 3 پاؤنڈ. سوال، کس جانور کے دانت پیٹ میں ہوتے ہیں؟ جواب، کیکڑا. سوال، سب سے پہلے سورج کہاں نکلتا ہے؟ جواب، جاپان میں. ریل کی ابتدا کب ہوئی؟ جواب، 1803 میں. دنیا کی سب سے اونچی جھیل کون سی ہے؟ جواب، جھیل ٹیٹیکا. سوال، کس حشرات کا خون سفید ہوتا ہے؟ جواب، لال بیگ. سوال، کس جانور کا کے کان نہیں ہوتے؟ جواب، سانپ. سوال، سب سے کم دودھ کون سا جانور دیتا ہے؟ جواب، ہاتھی.